ویلکم ٹو مائی چینل دیسی کھانا. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں مزیدار سی اور بہت ہی ایزی ریسیپی کے ساتھ کچوریاں بنا رہی ہوں. تو اس کی فلنگ میں نے پہلے سے ہی تیار کر لی تھی اور فریز کر دیا تھا. آپ کو جیسے پتہ ہے کہ رمضان میں پہلے سے بھی ہر چیز کی تیاری کر لی جاتی ہے. تو اس کی جو فلنگ ہے کچوریوں کی, اس میں میں نے 3 ویجیٹیبل یوز کی ہیں, مٹر, شملہ مرچ اور بند گوبھی. مٹر کو میں نے ہاف بوائل کر لیا ہے اور چکن کو بھی میں نے ہاف بوائل کر لیا ہے. اور چکن اور مٹر ان دونوں کو بوائل کیا ہے. آپ چکن منس بھی لے سکتے ہیں, چکن لے کر اس کو بوائل کر کے اس کو شیڈ بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے اندر صرف میں نے سالٹ اینڈ بلیک پیپر شامل کیا ہے, کالی مرچ اور نمک, اور ان ساری چیزوں کو میں نے مکس کر لیا ہے. تو اب اس کی کچوریاں تیار کرتے ہیں. یہ میرے پاس رول پٹی ہے, یہ دیکھیں اس طریقے سے میں نے ان کو الگ کر لیا. اس طریقے سے میں اس کو رکھوں گی اور کسی بھی اس طرح کی گول چیز کے ساتھ آپ اس کو یہ سینٹر میں رکھ کے تو اس طرح آپ نے اس کو کٹ کر لینا ہے. یہ دیکھیں میں نے اس طریقے سے اس کو کٹ کر لیا. یہ ہمارے پاس یہ گول شیپ آ گئی ہے. اسی طرح ہم باقی سارے جو ہے ان کو ون بائی ون یہ راؤنڈ میں کاٹ لیں گے, سرکل بنا لیں گے اس کے. جی اب میں نے تھوڑا سا آٹا لیا ہے اور اس کو یہ اس میں پانی ڈال کے اس کو پتلا کر لیا. اب آپ نے اس کو اس کے کناروں پہ لگانا ہے اس طریقے سے. پھر اس کے بھی کنارے پہ آپ نے اسی طرح یہ لگا دینا. اس کے جو باقی کنارے اترے ہیں آپ نے اس کو ڈسکارڈ نہیں کرنا. یہ آپ اس کو بیسن لگا کر فرائی کر سکتے ہیں یا ایز اٹ از آپ اس کو فرائی کر سکتے ہیں. یہ بہت مزے کے بن جاتے ہیں, تو آپ پلیز اس کو ویسٹ مت کیجیے گا. اب یہ پیکٹ والے نوڈلس ہیں اور ان کو میں نے بوائل کر لیا ہے. آپ اسپیکٹس بھی لے سکتے ہیں, پیکٹ والے نوڈلس بھی لے سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں نے اس کے اوپر یہ نوڈلس رکھے ہیں. اب میں نے وہ جو فلنگ تیار کی تھی اس کی وہ اس کے اوپر رکھوں گی. اور اس فلنگ کے اندر آپ چیز بھی ڈال سکتے ہیں, چیڈر چیز, یہ آپشنل ہے. بس اس طریقے سے آپ نے اتنی اور یہ اسپیس آپ نے چھوڑ دینی ہے. اب دوسرے کو آپ نے اسی طریقے سے آپ نے اس کو بند کرنا ہے. اب آپ نے ایک فورک لینا ہے اور اس طریقے سے آپ نے اس کو یہ اس کے کناروں پہ مارک کرنا ہے. ایک تو یہ اچھے لگیں گے اس کے مارک اور دوسرا یہ اچھی طرح بائنڈ بھی ہو جائے. یہ دیکھیں کچوری میں نے بالکل اچھی طرح بائنڈ کر دی ہے اور اب میں اس کو فرائی کروں. جی آئل ہمارا گرم ہو چکا ہے اور ون بائی ون میں نے اس میں کچوریاں ڈال دیں. جی یہ دیکھیں یہ سرخ ہو رہی ہیں, بہت ہی کرسپی اور بہت ہی مزیدار کی یہ بن گئی ہیں. اب میں ان کو ڈش آؤٹ کرتی ہوں. جی مزیدار سی کچوریاں ہماری بالکل ریڈی ہیں. یہ بہت ہی ایزی ہیں اور بہت لائٹ ہیں. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا, لائک کرنا. اللہ حافظ.